میرے مولا خصوصا اے میرے مولا عثمان رضی اللہ عنہ کی حفاظت فرما دے مولا ان کے گھروں کی حفاظت فرما دے مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے میرے مولا ان کی تکلیفوں کو دور فرما دے میرے مولا اے میرے مولا ہمارے شہر کی حفاظت فرما دے مولا ہمارے شہر کے مسلمانوں کی حفاظت فرما دے مولا ہمارے شہر کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے مولا اے میرے مولا خصوصا